अस्सलाम वालेकुम। मैं अफसर मैसूरी। नाजरीन इकराम, तड़प उठता है दिल लफ्जों में दोहराई नहीं जाती, जुबान पर करबला की दास्तान लाई नहीं जाती। हुसैनियत को पाना है तो टक्कर ले यजीदों से, ये वो मंजिल है जो लफ्जों में समझाई नहीं जाती। पैगाम करबला, करबला की सरजमीन इस्लाम की तारीख का वो अजीम बाब है जिसने रहती दुनिया तक हक और बातिल के दरमियान एक वाज़ेह लकीर खींच दी है। करबला का नाम सुनते ही दिल गमगीन हो जाता है, आंखें नम हो जाती हैं और रूह तक हिल जाती है। इस वाक़िए में महज चंद रोज की जंग नहीं बल्कि एक अजीम मकसद और पैगाम पोशीदा है जिसे इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने खून से लिखा। अल्लाह रब्बुल इज्जत का बड़ा शुक्र है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमको इस मुकद्दस सरजमीन और यहां की जियारत करवाई। इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे ने जुल्म, जबर और बातिल के सामने झुकने से इनकार कर दिया। जब यजीद ने बैयत का मुतालबा किया तो इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मेरे जैसा उस जैसे की बैयत नहीं कर सकता। यह जुमला क़यामत तक के लिए आजादी, गीरत और हक की आवाज बन गया। करबला का वाक़िया हमें यह सबक देता है कि सच्चाई की हिफाजत सिर्फ जुबान से नहीं बल्कि जान की कुर्बानी से भी करनी पड़ती है। इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने 72 जान निसारों के साथ भूख, प्यास और जुल्म बर्दाश्त किया, मगर उसूलों पर समझौता नहीं किया। करबला का पैगाम यह है कि जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करना ईमान की अलामत है। बातिल से समझौता करना बुज़दिली और ईमान की कमजोरी है। हक पर कायम रहना चाहिए, जिसके बदले अगर जान भी चली जाए। दीन की हिफाजत माल, जान और खानदान की कुर्बानी मांग सकती है। मजलूम का साथ देना और जालिम का रास्ता रोकना जरूरी है। आज भी जमाना बदल गया, मगर करबला का पैगाम जिंदा है। आज भी दुनिया में जुल्म हो रहा है, ताकतवर कमजोर को दबा रहा है, सच को छुपाया जा रहा है और इंसाफ की आवाजें खामोश कराई जा रही हैं। ऐसे में इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का पैगाम हमें याद दिलाता है कि हुसैनी बनो, हक का साथ दो और जुल्म के खिलाफ डट जाओ। करबला सिर्फ शिया या सुन्नी का नहीं बल्कि पूरी इंसानियत का पैगाम है। यह मजलूमों की उम्मीद और जालिमों के लिए वार्निंग है कि अगर हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु जैसे सरफरोश मौजूद हों तो बातिल कभी कामयाब नहीं हो सकता। करबला हमें यह अहद लेने पर मजबूर कर देता है कि हम अपने जमाने के यजीद को पहचानेंगे और उसके खिलाफ आवाज उठाएंगे। हम हक का साथ देंगे और हुसैनियत को अपने किरदार में जिंदा रखेंगे। यही है पैगाम करबला, जुल्म के खिलाफ अबदी ऐलान बगावत और हक के लिए आखिरी हद तक जाने का अहद। करबला की दास्तान सिर्फ एक वाक़िया नहीं बल्कि हक और बातिल के दरमियान एक अजीम मारका था। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हक की सरबुलंदी के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी, लेकिन जालिम के आगे झुकने से इनकार कर दिया।
کربلا کا پیغام آج بھی زندہ ہے. زندگی عزت کے ساتھ گزارو ورنہ موت بہتر ہے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں. اللہ اس شخص سے محبت کرتا ہے جو حسین سے محبت کرتا ہے. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ صرف نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، وہ حق، صبر، قربانی اور وفا کی پہچان ہے. کربلا کی خاک نے جن کے سجدوں کو بھی سنبھال رکھا اور آسمان نے جن کی عظمت پر آنسو بہائے. حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اللہ کی محبت ہے. آئیے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چلیں اور اپنے دلوں میں ان کی سچی محبت بسائیں. کربلا میں ایک طرف پانی کا دریا رواں تھا، دوسری طرف پیاس ہی پیاس تھی. حیرانگی کی بات تو یہ ہے کہ جو پانی پیتے رہے وہ مر گئے اور جو پیاسے تھے وہ آج بھی زندہ ہیں. شہدائے کربلا کو سلام. اللہ تعالی ہمیں دین اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. جس وقت ہم جو ہے کربلا پہنچے تھے تو وہاں پر اس وقت کا منظر بھی آپ کو ایک مرتبہ ہم دکھائیں گے. صلی اللہ سیدنا مولانا محمد باری وسلم صلاۃ السلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام. السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین. جس کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا، جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا، جس کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا، جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا، جس کی گردن پہ خنجر چلایا گیا، جس کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام. السلام یا حسین، السلام یا حسین. جس نے حق کربلا میں عطا کر دیا، اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا، گھر کا گھر سب سے پردے خدا کر دیا، جس نے امت کے خاطر فدا کر دیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام. السلام یا حسین، السلام یا حسین. جس کا جھولا فرشتے جھلاتے رہے، لوریاں دے کے نوری سلاتے رہے، جن کا جھولا فرشتے جھلاتے رہے، لوریاں دے کے نوری سلاتے رہے، جن پہ صفا کے خنجر چلاتے رہے، جن کو کاندھوں پہ آقا بٹھاتے رہے، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام. السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین.
پیاسے امام السلام علی مقام السلام زہرا کے لال السلام علی مقام السلام ذکر تمہارا جب لکھا رونے لگا قلم حسین کیسے میں واقعات غم آخر کروں رقم حسین دل میں تمہاری یاد ہے ہاتھوں میں ہے علم حسین دل میں تمہاری یاد ہے ہاتھوں میں ہے علم حسین لیتے رہیں گے حشر تک نام تمہارا ہم حسین پیاسے امام السلام علی مقام السلام زہرا کے لال السلام علی مقام السلام بھول نہ جائے گی کبھی آپ کی زندگی حسین تیروں کے سائے میں دکھی خالق کی بندگی حسین آپ کے خون سے ہوئی دین میں روشنی حسین آپ کے خون سے ہوئی دین میں روشنی حسین آپ نے جگمگا دیا دین محمدی حسین پیاسے امام السلام علی مقام السلام زہرا کے لال السلام علی مقام السلام آپ نے اپنی شان سے صبر کا امتحان دیا وقت پڑا تو آپ نے اکبر سا نوجوان دیا پھر بھی اگر رہی کمی اصغر سا بے زبان دیا پھر بھی اگر رہی کمی اصغر سا بے زبان دیا شولوں میں گلستان دیا دین نبی بچا لیا پیاسے امام السلام علی مقام السلام زہرا کے لال السلام علی مقام السلام